السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے یوٹیوب چینل میں آپ تمام کا پرتباق استقبال۔ میں سید اظہر الدین حسینی آپ کے لیے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ یہ عمل دشمن کو دوست بنانے اور روٹھے ہوئے کو منانے کے لیے مجرب اور نایاب عمل ہے۔ عمل بڑا ہی آسان ہے لیکن اس کے اثرات بڑے ہی پرتاثیر ہیں۔ عمل اس طرح ہے، اس نقش معظم کو مٹی کے کورے برتن پر لکھیں اور اس مٹی کے برتن کو پانی کے مٹکے میں ڈال دیں، یا اس کا پانی دشمن کو یا جس سے نا اتفاقی گھر میں ہوئی ہے اس کو پلائیں، اور ایسا لگاتار 7 روز تک کرتے رہیں تو انشاءاللہ العزیز 7 روز میں دشمن دوست بن جائے گا، نا اتفاقیاں جو چل رہی تھیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو ایک بار اس عمل کو ضرور آزمائیں، اللہ سے امید رکھیں کہ اللہ ضرور اس میں جو ہے تو شفا اور کامیابی عطا کریں گے۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ کریں۔ اسی طرح کی مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا کسی طرح کا کوئی مسئلہ ہو یا کوئی پریشانی ہو تو ہمیں کمنٹ کریں، انشاءاللہ العزیز ہم اس کا علاج جمعرات کے روز مفت میں کریں گے۔ تو دیجئے آپ کے خادم سید اظہر الدین کو اجازت، پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔